नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान सीरीज़ की 27वीं किस्त के साथ हाज़िर खिदमत हैं। हमारा आज का मौजू है रमज़ानुल मुबारक और हुकूकुल इबाद। अल्लाह ताला का बेपाया शुक्र है कि उसने हमें रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत सातों से नवाजा, हमें इबादत, रोज़ा, तिलावत कुरान और दुआ की तौफीक अता फरमाई। मुअज़्ज़ज़ सामीन, रमज़ानुल मुबारक का ये महीना दरअसल इंसान को सिर्फ इबादत गुजार बनाने के लिए नहीं, बल्कि उसे एक बेहतरीन इंसान बनाने के लिए आता है। यही वजह है कि इस्लाम में अल्लाह के हकूक़ के साथ साथ बंदों के हकूक़ यानी हुकूकुल इबाद पर भी बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है, और बंदों के हकूक़ में सबसे अजीम हक वालिदैन का है। अगर इंसान हज़ारों नवाफिल पढ़ ले, महीनों रोज़े रख ले, लेकिन अपने वालिदैन और दीगर इंसानों के हकूक़ अदा न करे, तो उसकी इबादतों की रूह बाकी नहीं रहती। मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के फ़ौरन बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। इरशाद बारी ताला है कि अपने रब के सिवा किसी की इबादत न करो और वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो। ये तरतीब हमें बताती है कि इस्लाम में वालिदैन का मकाम किस कदर बुलंद और अजीम है। एक मुसलमान की पहचान ये है कि वो अपने वालिदैन के सामने अदब और मोहब्बत के साथ पेश आए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, माँ का मकाम तो इस्लाम में इतना बुलंद है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स के सवाल के जवाब में 3 मरतबा फरमाया कि तुम्हारे हुस्न सलूक की सबसे ज़्यादा हकदार तुम्हारी माँ है, और इसके बाद तुम्हारा बाप। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि एक माँ अपनी औलाद के लिए कितनी कुर्बानियाँ देती है। वो हमल की तकलीफ़ें बर्दाश्त करती है, रातों की नींद कुर्बान करती है और अपनी ज़िंदगी का सुकून औलाद की खुशियों पर निछावर कर देती है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, वालिद का मकाम भी कम नहीं है। बाप वो शख्सियत है जो अपनी औलाद के बेहतर मुस्तकबिल के लिए दिन रात मेहनत करता है, अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करता है और औलाद को कामयाब देखने की तमन्ना रखता है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाप जन्नत के दरवाज़ों में से बेहतरीन दरवाज़ा है। अब ये तुम पर है कि चाहो तो इस दरवाजे की हिफाजत करो या उसे ज़ाय कर दो। सामीन मोहतरम, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज के दौर में बहुत से लोग अपने वालिदैन की कदर उस वक्त करते हैं जब वो इस दुनिया से रुखसत हो चुके होते हैं। जब वालिदैन की आवाज़ हमेशा के लिए खामोश हो जाती है तो इंसान को एहसास होता है कि उसने कितनी बड़ी नेमत खो दी है। इसलिए अगर हमारे वालिदैन जिंदा हैं तो हमें चाहिए कि उनकी खिदमत को अपनी सादत समझें। मोअज़्ज़ज़ सामीन, जिन खुशनसीबों के वालिदैन हयात हैं वो उनके साथ नरमी, अदब और मोहब्बत से पेश आएं, और जिनके वालिदैन इस दार फ़ानी से कूच कर चुके हैं, उनकी खिदमत का बेहतरीन तरीका ये है कि उनके नाम पर सदका व खैरात किया जाए ताकि उनके लिए सदका जारिया बने। इसके साथ ही अहादीस मुबारका में इस बात की ख़ास और भरपूर ताकीद की गई है कि वालिदैन के इंतकाल के बाद उनके दोस्तों यानी वालिद के दोस्तों और वालिदा की सहेलियों के साथ इंतहाई हुस्न सलूक, इज़्ज़त और तकरीम से पेश आया जाए। ये दरअसल वालिदैन ही के साथ नेकी और सिला रहमी का एक इंतहाई खूबसूरत हिस्सा है और उनकी रूह को खुशी पहुंचाने का बेहतरीन ज़रिया है। इसके अलावा हर नमाज के बाद उनकी मग़फ़िरत की दुआएं मांगी जाए ताकि उनके दर्जात मुसलसल बुलंद होते रहें। मुअज़्ज़ज़ सामीन, वालिदैन के हुकूक के बाद हुकूकुल इबाद में सबसे अहम, नाज़ुक और ख़ूबसूरत रिश्ता मियाँ बीवी का है। इस्लाम ने इस रिश्ते को मोहब्बत, सुकून और एक दूसरे के लिबास से तशबीह दी है।
خاص طور پر رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے میں ہم اپنی ماؤں، بہنوں اور بیویوں کی ان عظیم قربانیوں کو کیسے فراموش کر سکتے ہیں جو وہ اپنے گھر والوں کے لیے دیتی ہیں۔ یہ وہ عظیم خواتین ہیں جو اپنی میٹھی نیند قربان کر کے سب سے پہلے اٹھتی ہیں، اپنے شوہروں اور بچوں کے لیے سحری کا اہتمام کرتی ہیں اور پھر سارا دن روزے کی حالت اور گرمی کے باوجود افطاری کی تیاریوں میں لگی رہتی ہیں۔ ان کی یہ مشقت، خدمت اور ایثار انتہائی لائق تحسین ہے۔ ہم دل کی گہرائیوں سے ان کے شکر گزار ہیں، اور شوہروں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی بیویوں کو اس محنت کی بھرپور قدر کریں، ان کے ساتھ بہترین حسن سلوک سے پیش آئیں اور ان کے لیے ڈھیروں دعائیں کریں۔ معزز سامعین، اسی طرح حقوق العباد میں ایک بہت بڑا اور بنیادی حق ہمارے ہمسایوں یعنی پڑوسیوں کا ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑوسیوں کے حقوق پر اس قدر زور دیا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ ہمیں گمان ہونے لگا کہ شاید پڑوسی کو وراثت میں بھی حصہ دار بنا دیا جائے گا۔ رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے میں ہمیں چاہیے کہ اپنے پڑوسیوں کی خبر گیری کریں، انہیں اپنی افطاریوں میں یاد رکھیں اور خاص طور پر اس بات کا خیال رکھیں کہ کہیں ہمارا کوئی پڑوسی بھوکا تو نہیں سو رہا۔ معزز سامعین، حقوق العباد کے باب میں اسلام ہمیں رشتہ داروں کے ساتھ تعلق قائم رکھنے کا بھی حکم دیتا ہے، جسے صلہ رحمی کہا جاتا ہے۔ صلہ رحمی کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق جوڑے رکھے، ان کے دکھ درد میں شریک ہو، ان کی مدد کرے اور اگر کسی بات پر ناراضی ہو تو اسے ختم کرنے کی کوشش کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو اور اس کی عمر میں اضافہ ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ معزز سامعین، بدقسمتی سے آج کے معاشرے میں معمولی باتوں پر رشتہ داریاں ختم کر دی جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر دلوں میں فاصلے پیدا ہو جاتے ہیں اور بعض اوقات سال ہر سال تک ایک دوسرے سے بات تک نہیں کی جاتی۔ حالانکہ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جو شخص تم سے تعلق توڑے تم اس سے تعلق جوڑو۔ رمضان المبارک دلوں کو صاف کرنے اور رشتوں کو جوڑنے کا بہترین موقع ہے۔ اگر ہمارے کسی رشتہ دار سے ناراضی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس مبارک مہینے میں پہل کرتے ہوئے اسے ختم کر دیں۔ ایک فون کال، ایک ملاقات اور ایک معافی کا لفظ دلوں کو جوڑ سکتا ہے۔ معزز سامعین، آئیے ہم سب یہ عہد کریں کہ ہم اللہ کے حقوق کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کا بھی بہترین انداز میں خیال رکھیں گے۔ معزز سامعین، اب ہم اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کرتے ہیں۔ آپ بھی پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ آمین کہیے گا۔ یا اللہ، تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، ہم اپنے گناہوں پر نادم ہیں، ہماری تمام خطاؤں کو درگزر فرما، ہمارے دلوں کو بغض اور کینے سے پاک کر کے محبت سے بھر دے، ہمیں حقوق العباد یہ بہترین انداز میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم، ہمارے والدین نے جس محبت سے ہمیں پالا تو بھی ان پر اپنی رحمتوں کا سایہ فرما۔ جو والدین بقید حیات ہیں انہیں عافیت اور صحت والی لمبی عمر عطا کر، جو والدین مٹی کے نیچے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ہمیں ان کے دوستوں اور سہیلیوں کے ساتھ بھی بہترین حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، جو مائیں، بہنیں اور بیویاں سحری و افطاری کا اہتمام کرتی ہیں ان کی محنت قبول فرما، ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنے اور صلہ رحمی کرنے والا بنا دے، ہماری اولاد کو صراط مستقیم کا مسافر اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا اللہ، امتحان دینے والے طلبہ کو اپنی صفت علیم کے واسطے سے نمایاں کامیابیاں عطا فرما۔ یا اللہ، جو جوڑے اولاد کے لیے ترستے ہیں انہیں اپنی صفت خالق کے واسطے سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔
یا رزاق تنگ دستوں پر اپنے حلال اور وسیع رزق کی بارش فرما، تمام بیماروں کو اپنی صفت شافی کے واسطے سے مکمل صحت یابی نصیب فرما۔ یا اللہ پوری امت مسلمہ کو ایک جسم کی طرح متحد کر دے اور باطل کے سامنے ڈٹے ہوئے مجاہدین اسلام کی غیبی نصرت اور مدد فرما۔ یا اللہ ظلم کی چکی میں پسنے والے بے گناہ قیدیوں کی جلد رہائی کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ ہماری تمام عبادات اور روزوں کو اپنی بارگاہ بے نیاز میں شرف قبولیت عطا فرما۔ یا اللہ جب ہماری زندگی کی آخری گھڑی آئے تو ہمیں کلمہ طیبہ نصیب فرمانا اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمانا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم وتب علینا انك انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین